السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ مزید اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے زیام آفیشیل کے اس چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ جو بھی اس چینل پہ کوئی نیا ویڈیو اپلوڈ ہوگا آپ کو سب سے پہلے اس ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آئے گی۔ گمود چوم لول چانے سین بریان گرم چانی فیرا کن دل پرے بکرے ہے